अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आजकल अक्सर ये देखा जाता है कि अगर माँ बाप नेक मुत्तकी और परहेजगार हैं फिर भी उनकी औलाद नेक मुत्तकी और परहेजगार नहीं होती। अक्सर तो ताज्जुब होता है कि इतने नेक माँ बाप की औलादें इस तरह कैसे बिगड़ सकती हैं। और कई बार ये भी देखने को मिला है कि माँ बाप उतने नेक मुत्तकी परहेजगार नहीं हैं लेकिन औलाद नेक और सालेह निकल आई। लेकिन जिस तारीख़ का हम आपके सामने जिक्र कर रहे हैं, ख़ासकर तहरीक शहीदैन और शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के खानवादे का अगर हम खास जिक्र करें, मैं तो ये कहूँगा कि इस पर रिसर्च होनी चाहिए कि उन्होंने क्या निज़ाम बनाया था अपनी तरबियत का, अपनी औलादों की तरबियत का, कि औलादें नस्ल दर नस्ल उसी शख्सियत, उसी किरदार और उसी मिशन को आगे बढ़ाने वाली बन गई। मेरे दोस्तों, आप देख रहे हैं इंडियन मुस्लिम्स एंड न्यूज़, आपका अपना यूट्यूब चैनल जिसे हम शॉर्ट में ईमान कहते हैं, और ये है एपिसोड नंबर 4, जंग आज़ादी में मुसलमानों का किरदार। दोस्तों, कल हमने आपको बताया था कि बालाकोट के मैदान में शाह इस्माइल शहीद और सैयद अहमद बरेलवी शहीद हो जाते हैं। इसके बाद एक ख़ास ख़ानदान का जिक्र आता है मेरे दोस्तों, जिसे तारीख़ में उलमाए सादिकपुर के नाम से जाना जाता है। जैसे ही शाह इस्माइल शहीद और सैयद अहमद बरेलवी की शहादत की खबर पहुंची तो उनके जो जानशीन थे, उनकी जो सेकंड लाइन थी, जो उस वक्त हैदराबाद में थे, जिनका नाम मौलाना विलायत अली अजीमाबाद, जो कि पटना के एक मोहल्ले सादिकपुर से थे, वो अपने पटना सादिकपुर वापस लौट जाते हैं। सादिकपुर के मुतालिक आप याद रखिए, सादिकपुर का नाम, मोहल्ला सादिकपुर का नाम जंग आज़ादी की तारीख में ख़ास काबिल ज़िक्र है। मौलाना अली मियां नदवी ने तो यहाँ तक लिखा है कि अगर जंग आज़ादी के लिए दी गई कुर्बानियाँ और की गई सारी कोशिशों को एक पलड़े में रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में सादिकपुर के लोगों की कुर्बानियों को रखा जाए तो सादिकपुर का पलड़ा भारी होगा। मेरे दोस्तों, इनकी कुर्बानियों और इनकी कोशिशों को लेकर ख़ास किताबें लिखी गई हैं, जिसमें ख़ास काबिल ज़िक्र किताब एक है सादिकीन सादिकपुर, जो मौलाना अली मियां नदवी के भांजे मोहम्मद सानी हसनी ने ये किताब लिखी है। ये भी काबिल, इस किताब को भी हमें पढ़ना चाहिए मेरे दोस्तों। और ख़ुद मौलाना अली मियां नदवी ने सैयद अहमद की ज़िंदगी पर 2 जिल्दों में किताब लिखी है जिसका नाम है सीरत सैयद अहमद शहीद। तो हम आपको बता रहे थे कि ये उलमाए सादिकपुर के कितने ज़बरदस्त कारनामे थे। जब भी अंग्रेज़ ये देखते कि मुल्क में कहीं भी मुसल्ला कशमकश हो रही है, उसका सेंटर ढूंढने की कोशिश करते तो घूम घूम कर कहीं ना कहीं से पटना के मोहल्ला सादिकपुर का ही जिक्र आ जाता। एक छोटा सा मोहल्ला था जहाँ 3 ख़ानदान रहा करते थे अजीमाबादी के नाम से। सब लोगों ने अपनी ज़िंदगी इसी मकसद के लिए वक्फ कर दी थी। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जान की कुर्बानियाँ दिया करते थे। कईयों को काला पानी की सज़ाएं दी गई, कईयों को फांसियाँ दी गई। ज़िक्र आगे आपके सामने हम और भी करने वाले हैं। मोहल्ला सादिकपुर की खासियत ये थी कि इन लोगों के अंदर महारत थी। W हंटर, जो कि एक अंग्रेज़ मुअर्रिख़ है, उसने अपने द इंडियन मुसलमान्स किताब में लिखा है कि ये लोग माहिर हो गए थे कि किस तरह से जंग आज़ादी के लिए अफराद को तैयार किया जाए, जंग आज़ादी के लिए कि किस तरह अफराद को तैयार किया जाए और माली इमदाद को भेजा जाए। लोग यहाँ पहुँचते थे मुल्क भर से, यहाँ पर तरबियत हासिल करते थे, यहाँ पर तरगीब हासिल करते थे और अम्बाला के रास्ते वो होकर जो है सूबा सरहद पहुँच जाते थे। कहाँ पहुंच जाते थे? सूबा सरहद पहुंच जाते थे और वहां से मुसल्ला जंग जो है हुआ करती थी। जब अंग्रेजों को इनकी कोशिशों का पता चला तो एक बार होता ऐसा है मेरे दोस्तों कि पूरे के पूरे मोहल्ले को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसके बाद कईयों को काला पानी की सज़ा होती है, कईयों को पटना ही में गिरफ्तार कर लिया जाता है, कईयों को नज़र बंद कर लिया जाता है, कई लोग अंडरग्राउंड हो जाते हैं और काला पानी की सज़ाएँ कई साल गुजारते हैं। कुछ लोग काला पानी की सज़ाओं में वहीं शहीद हो जाते हैं और जो लोग बचकर वापस आते हैं, जब वो वापस आते हैं तो मोहल्ला सादिकपुर पहुंचकर क्या देखते हैं कि पूरे के पूरे मोहल्ले को बुलडोज़र चलाकर ज़मीन के बराबर कर दिया जाता है। वो जगह जहां सुबह शाम अल्लाह का जिक्र हुआ करता था, कलामुल्लाह पढ़ी जाती थी, जहां लोगों को तरगीब दी जाती थी, जुल्म से नजात की सदाएं बुलंद हुआ करती थीं, आज जाकर वहां देखा जाता है तो पूरा का पूरा ज़मीं दोस्त कर दिया गया, ज़मीन के बराबर कर दिया गया है और उनकी जायदादों को गवर्नमेंट ने जब्त कर लिया है। यहाँ तक कि उनके कब्रिस्तानों को ज़मीन से उखाड़ दिया गया है मेरे दोस्तों। ऐसे उखाड़ दिया गया है कि कोई नाम और निशान देखने को नहीं मिलता।
اور اس کے بعد پٹنہ کی اس زمین کو, محلہ صادق پور کی زمین کو میونسپلٹی کے حوالے کر دیا جاتا ہے اور وہاں گورنمنٹ کی عمارت بنائی جاتی ہے. آج بھی پٹنہ کی جو میونسپلٹی ہے, ہیریٹیج نام کا ایک ویب سائٹ ہے, اس پر آج بھی اگر آپ جا کر دیکھیں گے وہاں یہ صاف لکھا ہوا ملتا ہے کہ مولوی احمد اللہ خان اس وقت محلہ صادق پور سے جو آتے تھے وہ اس وقت ڈیپیوٹی کلیکٹر تھے. اس کے باوجود انہیں اریسٹ کیا گیا اور انہیں کالا پانی کی سزا دی گئی, جس کے بعد ان کی زمین کو ضبط کر لیا گیا اور وہاں میونسپلٹی کی آفس ہے. آج بھی پٹنہ کی جو میونسپلٹی کی آفس ہے وہ محلہ صادق پور کے علماء کے زمین پر کھڑی ہوئی ہے میرے دوستو. تو یہ تھی ایک خاص خاندان کی قربانی میرے دوستو. یہاں تک کہ آپ حیران رہ جائیں گے اس بات کو سن کر کہ جواہر لال نہرو جب پٹنہ پہنچے اور صادق پور کے لوگوں سے انہوں نے ملاقات کی تو انہوں نے خاص ذکر کر کے کہا کہ محلہ صادق پور کے لوگوں کی جو قربانیاں ہیں وہ تمام ایک طرف اور ملک کے لیے قربانی دینے والے دیگر لوگوں کی قربانیاں ایک طرف, محلہ صادق پور کی قربانیاں ان سے زیادہ ہیں. یہ بات خود جواہر لال نہرو نے بھی اپنے الفاظ میں ہی اس کو تسلیم کیا تھا. تو یہ تھی میرے دوستو داستان علماء صادق پور کی. اس کے بعد بھی مسلح کشمکش جاری رہتی ہے. کئی لوگ یہ کہتے ہیں کہ 1857 کی جو جنگ تھی وہ سب سے پہلی مسلح کشمکش تھی یا سب سے پہلی جنگ تھی, جنگ آزادی کی. ایسا کہنے والے لوگ صرف پولیٹیکل ذہنیت کے ساتھ مسلمانوں کے کردار کو, مسلمانوں کی تاریخ کو مسخ کرنے کے لیے کہتے ہیں, کیونکہ جنگ آزادی میں 1857 سے اگر آپ شروعات کریں گے تو وہاں آپ ایک سنٹر میں ایک شخص کو رکھیں گے, منگل پانڈے جس کا نام ہے, جو ایک برہمن تھے. ان سے تاریخ کو وہ شروع کرنا چاہتے ہیں اور آگے پیچھے سے سب کے کردار کو وہ بھلا دینا چاہتے ہیں میرے دوستو. لیکن ایسا ہم ہونے نہیں دیں گے, اسی لیے ہم نے یہ سیریز شروع کی ہے جس میں مسلمانوں کے کردار کو ہم بار بار چلا چلا کر آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ آپ کو یاد رہے کہ آپ نے اس ملک کی آزادی کے لیے کیا کیا ہے اور آپ اپنے بچوں کو بھی بتائیں کہ اس ملک کی آزادی کے لیے آپ کے بزرگوں نے, آپ کے آباء و اجداد نے کیا قربانیاں دی ہیں. لیکن یہی ایک آخری مارکہ نہیں تھا میرے دوستو. محلہ صادق پور کے بعد پھر 17 ایسی جنگیں ہوتی ہیں, 17 ایسی جنگیں ہوتی ہیں جو 1857 سے پہلے لڑی گئیں, بلکہ 1857 کے غدر سے کچھ دنوں پہلے یا کچھ مہینے پہلے شاملی میں بھی گھماسان کا رن ہوتا ہے میرے دوستو. ڈاکٹر تارا چند نے اپنی کتاب میں یہاں تک لکھا ہے میرے دوستو کہ 1857 کی جنگ سے پہلے ہی 5 لاکھ سے زائد مسلمانوں نے اس ملک کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں میرے دوستو. یہ بڑی ہی روشن, بڑی ہی تابناک تاریخ ہے. ایک اور واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں میرے دوستو. تحریک شہیدین کا ایک سپاہی کچھ انفارمیشن لے کر ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہا تھا. یہ واقعہ بھی آپ کو کئی بار علماء کی زبان سے سننے کو ملے گا. ایک جگہ سے دوسری جگہ اپنی انفارمیشن لے کر جا رہا تھا. کسی طرح سے انٹیلیجنس کو یہ خبر ہو جاتی ہے, انگریزی انٹیلیجنس ان کا پیچھا کرنے لگ جاتی ہے. جب ان کا پیچھا کرنے لگ جاتی ہے تو اس مجاہد کو بھی اس کی خبر ہو جاتی ہے. جب ان کا پیچھا کرنے لگ جاتی ہے تو اس سپاہی کو بھی اس کی خبر ہو جاتی ہے. تو وہ آپ یقین نہیں کریں گے, علماء نے اس واقعے کو بار بار نقل کیا ہے, بار بار اس واقعے کا ذکر کیا ہے کہ آپ یقین نہیں کریں گے, حیران ہو جائیں گے سن کر کہ اس اللہ کے شیر نے اپنی ایک آنکھ نکال لیا, اپنے آپ کو زخمی کر دیا اور زخمی حالت میں اپنے آپ کو پٹی باندھ کر نکلا, اپنی شکل بدل کر. دیکھنے والے نے دیکھا اور کہا کہ یہ تو کوئی اندھا ہے, یہ وہ سپاہی ہو نہیں سکتا. اس حد تک قربانیاں دی ہیں میرے دوستو مسلمانوں نے اس ملک کی آزادی کے لیے, اور وہ بھی 1857 سے پہلے کی یہ بات ہے میرے دوستو. مورخ W.W. ہنٹر کے حوالے سے ہمارے علماء بار بار بیانوں میں یہ بات بھی بتاتے ہیں کہ انگریز 3 کتابوں سے بہت زیادہ ڈرتے تھے. انگریز 3 کتابوں سے بہت زیادہ ڈرا کرتے تھے. اس میں سب سے پہلی کتاب تقویت الایمان ہے, دوسری کتاب رسالہ جہاد ہے جو ایک ترانہ تھا جس سے لوگوں کے اندر جنگ آزادی کے لیے لڑنے کا جذبہ پیدا ہوتا تھا, اور تیسری کتاب تھی فقہ کی کتاب شرح وقایہ. جب ہم اس بات کو کنفرم کرنے کے لیے W.W. ہنٹر کی کتاب کو ہم نے چیک کیا تو ہم نے یہ پایا کہ اس نے 3 کتابیں نہیں 13 کتابوں کا ذکر کیا ہے میرے دوستو. 13 کتابوں کا ذکر کیا ہے, جس میں سید احمد شہید کی صراط مستقیم ہے, تقویت الایمان ہے, اور پھر رسالہ جہاد ہے, اور پھر کئی ساری کتابیں ہیں میرے دوستو.
ایک اور واقعہ ہم آپ کو بتاتے ہیں میرے دوستو، سید احمد شہید نے اس جنگ میں صرف مسلمانوں کو نہیں بلکہ آس پاس کے سرداروں کو اور راجاؤں کو بھی انوالو کیا، بلکہ ان کو خطوط لکھے اور ان خطوط میں یہاں تک کہا کہ جنگ آزادی، ہم یہ جو جنگ لڑ رہے ہیں یہ ہم کسی مال کے لیے نہیں لڑ رہے، ہم کسی عہدے کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں، جو سب سے لائق ہوگا وہی اس ملک کا حکمران بنے گا۔ اس طرح سے انہوں نے ہندو راجاؤں سے، سرداروں سے، سکھ بھائیوں سے اور کئیوں سے، سب سے انہوں نے مدد کی اپیل کی میرے دوستو۔ تو یہ تھا میرے دوستو 1857 سے پہلے کا ذکر۔ آگے ہم انشاءاللہ یہ بتائیں گے کہ 1857 میں کس طرح سے پھر سے یہ تحریک زندہ ہوتی ہے اور پھر کس طرح سے لوگ اپنی جانوں کے نذرانے دیتے ہیں۔ آپ ہمارے ایپیسوڈز دیکھتے رہیے تاکہ آپ کو ایسی انفارمیشن ملتے رہے جس سے آپ لوگ سنگھیوں کے اٹھائے جانے والے اعتراضات کا منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔